تن سازی کا شوق نوجوانوں کو موت کے راستے پہ لے جانے لگا۔ قوت بخش ادویات سے 20 دن میں 4 بلڈرز جان کی بازی ہار گئے۔ ممنوع ادویات کے استعمال سے سیالکوٹ کا گج استاد اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا، پھر لاہور کا ساؤتھ ایشین گولڈ میڈلسٹ ہمایوں خرم جان سے گیا۔ اس کے بعد گوجرانوالہ کے مطروب حیدر اور رضوان کی زندگی کا چراغ بھی گل ہوا۔ فیڈریشن کو چار جانے جانے کے بعد خیال آ ہی گیا کلبز کی رجسٹریشن منسوخ کی اور فٹنس سینیٹرز اور جم مالکان کو ڈرگز کی روک تھام کے لیے ہدایت نامہ جاری کر دیا گیا۔ معاملے کو سنجیدگی سے نہ لیا گیا تو دلدل میں گرنے والے بلڈرز کی تعداد بڑھتی جائے گی۔